दोपहर के 3 बजे हैं। अस्सलाम वालेकुम। ये रेडियो पाकिस्तान है। शहरियार अहमद से खबरें सुनिए। अहम खबरों का खुलासा। भारत के खिलाफ मार्का हक में फतहयाबी पर मुसल्लह अफवाज और अवाम को खिराज तहसीन पेश करने के लिए आज मुल्क भर में यौम तशक्कुर मनाया जा रहा है। वज़ीर आज़म ने कहा है कि पाकिस्तान एक अमन पसंद मुल्क है और अपने दिफा में भरपूर जवाब देने का हक महफूज रखता है। कौमी असम्बली को आज बताया गया कि वफाकी हुकूमत आइंदा साल के लिए वीट पॉलिसी तश्कील दे रही है। पाकिस्तान और बरतानिया ने ताल्लुकात मुस्तहकम करने और मौशी और तिजारती ताउन को फ़रोग देने के अपने अज़्म का इआदा किया है। वज़ीर ख़ज़ाना ने ग्रीन स्कूप बॉन्ड के इजरा को पाकिस्तान की ज़बरदस्त कामयाबी करार दिया है। वज़ीर दाखिला ने अमेरिका के साथ मुख्तलिफ शोबों में दो तरफ़ा ताउन के फ़रोग के लिए ताल्लुकात मुस्तहकम करने के पाकिस्तान के अज़्म को दोहराया है। पाकिस्तान सुपर लीग में पेशावर ज़ल्मी और कराची किंग्स के दरमियान मैच कल रावलपिंडी में खेला जाएगा। और अब खबरें तफसील के साथ। पाकिस्तानी अवाम और अफवाज पाकिस्तान को ऑपरेशन बनियान मरसूस और मार्का हक में तारीखी फतह पर खिराज तहसीन पेश करने के लिए मुल्क भर में आज यौम तशक्कुर मनाया जा रहा है। दिन का आगाज़ मसाजिद में कुरान ख़वानी और खुसूसी दुआओं से हुआ। यौम तशक्कुर के मौके पर नमाज फ़जर के बाद वफाकी दारुल हुकूमत में 31 जबकि सूबाई दारुल हुकूमतों में 21 तोपों की सलामी दी गई। यौम तशक्कुर की मरकज़ी तकरीब आज शाम पाकिस्तान मॉन्यूमेंट इस्लामाबाद में होगी। वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ तकरीब के मेहमान खुसूसी होंगे, जबकि चेयरमैन जॉइंट चीफ ऑफ स्टाफ कमेटी और चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ भी तकरीब में शरीक होंगे। लाहौर में यौम तशक्कुर के सिलसिले में आज बाज़ार इकबाल पर एक तकरीब का इनेकाद किया गया। इस मौके पर गवर्नर पंजाब सरदार सलीम हैदर खान ने मज़ार पर फूलों की चादर चढ़ाई और फातह ख़ानी की। उन्होंने इस मौके पर खिताब करते हुए कहा कि अल्लाह ताला ने हमें अजीम कामयाबी से नवाजा है और पाक फ़ौज और बर्री फ़ौज के सरबराह को खिराज तहसीन पेश किया। कराची में आज परचम कुशाई की तकरीब के बाद सहाफ़ियों से बातें करते हुए वज़ीर आला सिंध सैयद मुराद अली शाह ने हालिया भारतीय जारहियत में वतन अजीज़ का दिफा करने पर पाकिस्तान की मुसल्लह अफ़वाज की बहादुरी की तारीफ़ की। उन्होंने सूबे में भारतीय हमले के दौरान शहीद होने वालों के ख़ानदानों के लिए फ़ीकस 1 करोड़ रुपये और ज़ख्मियों के लिए फ़ीकस 10 लाख रुपये का ऐलान किया। खैबर पख्तूनख्वा में आज स्वाबी में कर्नल शेर खान शहीद के मज़ार पर यौम तशक्कुर के सिलसिले में तकरीब मुनक्किद हुई। इंस्पेक्टर जनरल फ्रंटियर कोर नॉर्थ मेजर जनरल अंजुम रियाज ने मज़ार पर फूलों की चादर चढ़ाई और फातह ख़ानी की। उधर पाक फ़ौज के साथ इजहार यकजहती के लिए ज़िला खैबर के इलाके लंडी कोतल में एक रैली निकाली गई। कोयटा में इस दिन के मौके पर पूरे सूबे में मुख्तलिफ प्रोग्रामों का एहतमाम किया गया है। इस हवाले से मरकज़ी तकरीब आज शाम वज़ीर आला सेक्रेटेरिएट कोयटा में होगी। गिलगित बल्तिस्तान के इलाके सकद्दू में यादगार शोहदा पर परचम कुशाई की तकरीब हुई। गवर्नर गिलगित बल्तिस्तान सैयद मेहदी शाह ने शोहदा की यादगार पर फूल चढ़ाए और फातह ख़ानी की। वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ ने यौम तशक्कुर के हवाले से आज वज़ीर आज़म हाउस इस्लामाबाद में परचम कुशाई की। वज़ीर आज़म ने इस मौके पर कहा कि आज भारत की खुली जारहियत और इश्तियाल अंगेज़ी के ख़िलाफ़ पाकिस्तान की शानदार कामयाबी और फतह पर अल्लाह ताला का शुक्र बजा लाने के लिए मुल्क भर में यौम तशक्कुर मनाया जा रहा है। उन्होंने कहा कि 6 और 7 मई की दरमियानी शब भारत ने बुज़दिली का मुज़ाहरा करते हुए पाकिस्तान पर हमला कर दिया, जिसके नतीजे में मासूम और बेगुनाह पाकिस्तानी शहरी शहीद हुए। उन्होंने कहा कि भारत ने हमें इन बेगुनाह शहरियों की खातिर जवाबी कार्रवाई करने पर मजबूर किया। वज़ीर आज़म ने कहा कि पाकिस्तान एक पुरअमन मुल्क है, लेकिन हम अपने दिफा में भरपूर जवाबी कार्रवाई का हक महफूज रखते हैं। उन्होंने कहा कि पाकिस्तान की बहादुर और पेशा वाराना मुसल्लह अफ़वाज ने दुश्मन को उसी की ज़ुबान में मौसर और भरपूर जवाब देकर मुल्क की तारीख़ का सुनहरा बाब रक़म किया है। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ आज रावलपिंडी में शहीद स्क्वाड्रन लीडर उस्मान यूसुफ के घर गए और शहीद के वरसा से इज़हार ताज़ियत किया। वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ, वज़ीर इत्तलात अताउल्लाह तारड़ और बर्री फ़ौज के सरबराह सैयद आसिम मुनीर भी वज़ीर आज़म के हमरा थे। उन्होंने शहीद के लिए फातह ख़ानी की और उनके दर्जात की बुलंदी के लिए दुआ की। भारत की तरफ से मानदाना कार्रवाइयों में हालिया इजाफे और पाकिस्तान की खुद मुख्तारी, इलाकाई यकजहती और वक़ार और लोगों के दिफा में पाकिस्तान की मुसल्लह अफ़वाज के फ़ौरी और मौसर जवाब पर सेनेट में आज भी बहस जारी रही। बहस में हिस्सा लेते हुए अली ज़फ़र ने कहा कि पाकिस्तान को अपनी बहादुर मुसल्लह अफ़वाज पर फ़ख्र है, जिसने भारत को इब्रनाक शिकस्त से दो चार किया।
انہوں نے کہا کہ پاکستان خطے میں پھر سے فوجی قوت بن کر ابھرا ہے اور ہماری مسلح افواج نے بھارت کی فوجی بالادستی کے خواب کو چکنا چور کر دیا ہے۔ عرفان الحق صدیقی نے اپنے کلمات میں کہا کہ پاکستان کی مسلح افواج نے مارکہ حق کے دوران دنیا کے سامنے اپنی بھرپور صلاحیتوں اور طاقت کا مظاہرہ کیا۔ سینٹ کا اجلاس اب پیر کے سپہر 4 بجے تک کے لیے ملتوی کر دیا گیا ہے۔ ریڈیو پاکستان سپہر 4:05 پر اپنے قومی نشریاتی رابطے پر یوم تشکر کے حوالے سے ایک خصوصی پروگرام نشر کرے گا۔ یہ خبریں آپ ریڈیو پاکستان سے سن رہے ہیں۔ قومی اسمبلی کو آج بتایا گیا کہ نیلم جہرم پن بجلی منصوبے کی بحالی کا کام اس کی 2 ٹنلز کے منہدم ہونے کی تحقیقات کے بعد شروع کیا جائے گا۔ آبی وسائل کے وزیر محمد معین بٹو نے وقفہ سوالات کے دوران ایوان کو بتایا کہ منصوبے کے بارے میں 3 کمیٹیوں کی حتمی رپورٹ 1 ہفتے میں متوقع ہے۔ انہوں نے کہا کہ بحالی کا کام 2 سال میں مکمل ہوگا۔ پارلیمانی امور کے وزیر طارق فضل چودھری نے ایوان کو بتایا ہے کہ وفاقی حکومت گندم کے کسانوں کو مراعات دینے اور گندم کی سپلائی چین میں سرمایہ کاری کے لیے نجی شعبے کی حوصلہ افزائی کی غرض سے آئندہ سال کے لیے ویٹ پالیسی تشکیل دے رہی ہے۔ ہاؤسنگ اور تعمیرات کے وزیر ریاض حسین پیرزادہ نے کہا کہ رہائشی اسکیموں پر کام تیز کر دیا گیا ہے۔ صحت کی قومی خدمات کے وزیر مملکت مختار احمد ملک نے اس موقع پر اظہار خیال کرتے ہوئے کہا کہ دواؤں کی کوئی قلت نہیں ہے۔ ایوان کا اجلاس پیر کی شام 5 بجے تک کے لیے ملتوی کر دیا گیا۔ برطانوی وزیر خارجہ ڈیوڈ لیمی نے آج اسلام آباد میں نائب وزیر اعظم اسحاق ڈار سے ملاقات کی۔ دونوں رہنماؤں نے پاکستان بھارت جنگ بندی سمیت علاقائی پیش رفت پر تبادلہ خیال کیا۔ نائب وزیر اعظم نے کشیدگی کم کرانے میں برطانیہ کے تعمیری کردار کو سراہا۔ انہوں نے 2 طرفہ تعلقات کا جائزہ بھی لیا اور معاشی اور تجارتی تعاون بڑھانے اور تعلقات مستحکم کرنے کے عزم کا اعادہ کیا۔ وزیر خزانہ محمد اورنگزیب نے گرین سکوپ بانڈ کے اجرا کو پاکستان کی زبردست کامیابی قرار دیا ہے۔ وہ آج کراچی میں ویڈیو لنک کے ذریعے خود مختار ملکی گرین سکوپ کے اجرا کے لیے پاکستان اسٹاک ایکسچینج کے زیر اہتمام ایک گونگ تقریب سے خطاب کر رہے تھے۔ محمد اورنگزیب نے کہا کہ حکومت کی دانشمندانہ پالیسیوں کی بدولت قومی معیشت صحیح راستے پر گامزن ہے، جن کا عالمی سطح پر بھی اعتراف کیا جا رہا ہے۔ انہوں نے نجی شعبے پر زور دیا کہ وہ آگے آئے اور معاشی محاذ پر اپنا کردار ادا کرے اور یقین دلایا کہ حکومت اس کے لیے تمام ضروری سہولتیں فراہم کرے گی۔ وزیر خزانہ نے کہا کہ تمام معاشی اشاریے مثبت ہیں اور مہنگائی پر قابو پا لیا گیا ہے۔ وزیر داخلہ محسن نقوی نے پاکستان کی قیادت کے بارے میں امریکی صدر کے مثبت بیانات کو سراہا ہے۔ انہوں نے یہ بات آج اسلام آباد میں پاکستان میں امریکی ناظم الامور نتیلیہ بیکر سے گفتگو کرتے ہوئے کہی۔ محسن نقوی نے جنگ بندی میں اہم کردار ادا کرنے پر امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ اور امریکی سفیر سے اظہار تشکر کیا۔ ملاقات میں باہمی دلچسپی کے اہم امور اور دونوں ملکوں کے درمیان 2 طرفہ تعلقات اور تعاون کو فروغ دینے پر تبادلہ خیال ہوا۔ فریقین نے بات چیت کے دوران پاکستان اور بھارت کے درمیان جنگ بندی کے بعد کی صورتحال پر بھی تبادلہ خیال کیا۔ وزیر داخلہ نے امریکہ کے ساتھ تعلقات مستحکم کرنے کے پاکستان کے عزم کا اعادہ کرتے ہوئے کہا کہ ہم امریکہ کے ساتھ مختلف شعبوں میں 2 طرفہ تعاون کو مزید فروغ دینا چاہتے ہیں۔ امریکی ناظم الامور نے اس موقع پر گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ امریکہ پاکستان کے ساتھ اپنے مضبوط تعلقات کو انتہائی اہمیت دیتا ہے۔ انہوں نے کہا کہ امریکہ کے پاکستان سے شاندار تعلقات ہیں اور وہ پاکستان کے ساتھ مختلف شعبوں میں تعاون جاری رکھنے کا خواہاں ہے۔ پاکستان نے اقوام متحدہ میں کہا ہے کہ فلسطین سے لے کر بھارت کے غیر قانونی زیر قبضہ جموں و کشمیر تک لاپتہ افراد، تنازع والے اور مقبوضہ علاقوں کی سنگین صورتحال، ہر لاپتہ شخص کے لیے محاسبہ کرنے، خاندانوں کے رابطے بحال کرنے اور تنازع کی افراتفری میں لاپتہ ہونے والوں کے بنیادی حقوق کی بالادستی کے لیے فوری کارروائی کا مطالبہ کرتی ہے۔ یہ بات اقوام متحدہ میں پاکستان کے مستقل نمائندے عاصم افتخار احمد نے قرارداد 2474 پر عمل درآمد کے حوالے سے اقوام متحدہ کی سلامتی کونسل کی بریفنگ کے دوران ایک قومی بیان میں کہی، جو مسلح تنازعات میں لاپتہ افراد کے اہم مسئلے کے بارے میں ہے۔ انہوں نے کہا کہ تحقیقات اور احتساب کے مطالبات کے باوجود بھارت کے غیر قانونی زیر قبضہ جموں کشمیر میں لاپتہ افراد کا مسئلہ بڑھتا جا رہا ہے۔ انہوں نے کہا کہ لاپتہ افراد کا مسئلہ حل طلب تنازعات کی علامت ہے، جنہیں حل کرنے کی ضرورت ہے۔ پاکستان سپر لیگ میں پشاور زلمی اور کراچی کنگز کے درمیان میچ کل راولپنڈی میں کھیلا جائے گا۔ میچ رات 8 بجے شروع ہوگا۔ موسم۔ محکمہ موسمیات کی پیشگوئی کے مطابق آئندہ 12 گھنٹوں کے دوران ملک کے بیشتر علاقوں میں موسم گرم و خشک رہے گا، تاہم کشمیر اور ملحقہ پہاڑی علاقوں میں دوپہر کے اوقات میں چند مقامات پر مطلع جزوی ابر آلود رہنے، آندھی اور گرج چمک کے ساتھ بارش کا امکان ہے۔ آج ریکارڈ کیا گیا بعض بڑے شہروں کا درجہ حرارت: اسلام آباد 37 ڈگری سینٹی گریڈ، لاہور 41، کراچی 35، پشاور 40، کوئٹہ 33، مظفر آباد 36، گلگت 34، مری 27، سری نگر 26، جموں 39 اور لیہ 11 ڈگری سینٹی گریڈ رہا۔ اہم خبروں کا خلاصہ ایک مرتبہ پھر۔ بھارت کے خلاف مارکہ حق میں فتح یابی پر مسلح افواج اور عوام کو خراج تحسین پیش کرنے کے لیے آج ملک بھر میں یوم تشکر منایا جا رہا ہے۔
وزیر اعظم نے کہا ہے کہ پاکستان ایک امن پسند ملک ہے، اپنے دفاع میں بھرپور جواب دینے کا حق محفوظ رکھتا ہے۔ قومی اسمبلی کو آج بتایا گیا کہ وفاقی حکومت آئندہ سال کے لیے ویٹ پالیسی تشکیل دے رہی ہے۔ پاکستان اور برطانیہ نے تعلقات مستحکم کرنے اور معاشی اور تجارتی تعاون کو فروغ دینے کے اپنے عزم کا اعادہ کیا ہے۔ وزیر خزانہ نے گرین سکول بانڈ کے اجراء کو پاکستان کی زبردست کامیابی قرار دیا ہے۔ وزیر داخلہ نے امریکہ کے ساتھ مختلف شعبوں میں دو طرفہ تعاون کے فروغ کے لیے تعلقات مستحکم کرنے کے پاکستان کے عزم کو دہرایا ہے۔ پاکستان سپر لیگ میں پشاور زلمی اور کراچی کنگز کے درمیان میچ کل راولپنڈی میں کھیلا جائے گا۔ خبریں ختم ہوئیں۔ مزید خبروں اور تجزیوں کے لیے آئیے ہماری ویب سائٹ پر radio.gov.pk اور فیس بک کے لنک ریڈیو پاکستان نیوز آفیشل پر براہ راست ویڈیو اسٹریمنگ بھی ملاحظہ کیجیے۔